बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ISF की जो 15वीं यौम तासीस है उसमें मैं आप सबको मुबारक देता हूँ और मैं ये चाहता हूँ कि आप अपनी नौजवानों के अंदर, स्टूडेंट्स, यूनिवर्सिटीज़, कॉलेजेस के अंदर तेज़ी से ISF की मेंबरशिप करें। और मेंबरशिप की दो वजूहात हैं। एक तो जो पाकिस्तान का मौजूदा सूरत हाल है इसके लिए कि एक इंसाफ की तहरीक चल रही है, हकीकी आज़ादी की, और दूसरा फ्यूचर लीडरशिप सारी हमारी ISF से आनी चाहिए। यहाँ होंगे वो लीडर्स जो कि हमारे नज़रिए के ऊपर खड़े होंगे, जो कि सियासत में किसी मकसद के लिए आए होंगे, बजाय एक प्रोफेशन के लिए एक बड़े मकसद के लिए आए होंगे। तो इसलिए मैं चाहता हूँ कि तेज़ी से अपनी मेंबरशिप बढ़ाएं ताकि हम अपनी यूथ को और मोबिलाइज करें ये आने वाली तहरीक के लिए। ये जो लंदन में फैसला हो रहा है, दो अहम फैसले कर रहे हैं। क्या इलेक्शन जल्दी होगा या लेट होगा, और दूसरा फैसला है कि आर्मी चीफ कौन बनेगा। तो मैं फिर से आज सारी कौम के सामने ये बात रखना चाहता हूं कि ये नामुमकिन है किसी का तसव्वुर करना कि एक मफरूर, एक सजायाफ्ता आदमी मुल्क के इतने अहम फैसले करेगा। ये किसी महज़ब माशरे में नहीं होता। और सबसे उससे भी बड़ी बात कि जो शहबाज शरीफ प्राइम मिनिस्टर है, क्या इससे नहीं पता कि इतना सेंसिटिव मामला जो कि आर्मी चीफ की सिलेक्शन का, ये कैसे एक मफरूर उससे कैसे कंसल्ट कर सकता है। ये ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट की वायलेशन है और इसके ऊपर हम अपने वकीलों से बात कर रहे हैं, हम इसके ऊपर एक्शन लेंगे। क्योंकि ये कैसे इतनी बड़ी, इतनी इंपॉर्टेंट पोजीशन पाकिस्तान की नेशनल सिक्योरिटी के लिए, आर्मी चीफ की जो पोजीशन है वो इतनी इंपॉर्टेंट है, ये कैसे उस मफरूर के सामने पास बैठ के डिस्कस कर सकता है। और दूसरी बात कि इलेक्शन होंगे या नहीं होंगे, या कब होंगे, एंड में होंगे या जल्दी होंगे। सवाल यह है कि क्या वो मफरूर, वो सजायाफ्ता आदमी जो कि चोरी के पैसे से वहां बैठा हुआ है लंदन में, क्या वो फैसला करेगा ये अहम? क्या उसको पाकिस्तान से प्यार है या उसको कोई स्टेक है पाकिस्तान में? बच्चे उसके बाहर बरतानिया पासपोर्ट लेके बैठे हुए दोनों बेटे। उसका जो समधी है, जो इसहाक डार है, वो बाहर, उसकी बच्चे बाहर बैठे हुए हैं। शहबाज शरीफ, उसका बेटा बाहर बैठा हुआ है। सब भागे हुए हैं करप्शन केसेस से। क्या ये आदमी फैसला करेगा कि पाकिस्तान के लिए इलेक्शन जल्दी होने चाहिए बाद में? जिस आदमी का सिर्फ मकसद एक है, किस तरह वो पहले जो पाकिस्तान का पैसा चोरी किया, अरबों डॉलर इसने बाहर रखा हुआ है, और फिर NRO कैसे लेना है, उस पैसे को बचाना कैसे है। जिस आदमी का असल मकसद ये हो, क्या वो फैसला करेगा कि पाकिस्तान में इलेक्शन कब होना है? सबको पता है। कोई भी माशरत के माहिरीन से आज आप पूछ लें कि जिस दलदल में पाकिस्तान गिरता जा रहा है, जो इस वक्त पाकिस्तान के हालात हैं, जो माशी हालात हैं, जो महंगाई है, जो बेरोजगारी है, जो इंडस्ट्री बंद हो रही है, जो हमारी रेमिटेंसेस गिर रही हैं, एक्सपोर्ट्स गिर रही हैं, आमदनी कम हो रही है, जो हमारे किसानों का आज हाल है, हर चीज नीचे जा रही है। जब मुल्क की आमदनी कम होती जा रही है तो हमने कर्जे कैसे वापस करने हैं? किस्तें कैसे वापस करेंगे जब आमदनी कम होती जा रही है? और ये कैसे ठीक होगा? जब तक ये हुकूमत बैठी है तो ठीक नहीं होगा, क्योंकि जब तक इकोनॉमिक स्टेबिलिटी तब तक नहीं आती, यानी माशियत जब तक इस्तेकाम उसका हो ही नहीं सकता जब तक सियासी तौर पे इस्तेकाम ना हो। पॉलिटिकल स्टेबिलिटी होगी तो माशियत की स्टेबिलिटी होगी। वो हो ही नहीं सकती क्योंकि किसी को ही नहीं पता कि आगे क्या होगा, हुकूमत कितनी देर चलेगी। तो वो आदमी जिसका पैसा बाहर पड़ा है, क्या वो पाकिस्तान के लिए क्या फैसला बेहतर है, अभी जल्दी इलेक्शन हो या बाद में हो, क्या वो फैसला करेगा? क्योंकि उसका तो इंटरेस्ट ये है ही नहीं। वो तो देख रहा है कि उसका पैसा बचेगा कैसे। वो सिर्फ तैनाती भी इस तरह ही करेगा, देखेगा कि उसके इंटरेस्ट कौन बचाता है।
وہ تو میرٹ کا سوچ ہی نہیں رہا, کبھی بھی نہیں سوچا, ساری زندگی میرٹ کا نہیں اس نے سوچا. کب اس نے ججز کے اوپر یا کوئی بھی اداروں کے اوپر جب لوگ بیٹھے ہیں, نیب ہے, یا کبھی میرٹ کا نہیں سوچا, کیونکہ اس کا تو ہے ہی اتنا پیسہ بنا لیا, اب اسے بچائے گا کیسے. لہذا یہ ملک کا سب سے بڑا المیہ ہے کہ وہ آدمی جس کا انٹرسٹ پاکستان سے ملتا ہی نہیں ہے, جو کبھی صرف اپنے آپ کو بچانے کے لیے کہ کیونکہ ابھی الیکشن ہوں گے تو اس کو ڈر ہے کہ وہ ہار جائے گا, تو لہذا وہ ڈیلے پاکستان کے لیے نہیں کر رہا, اپنی ذات کے لیے کر رہا ہے, پاکستان کو نقصان پہنچانے کے لیے. تو میری دوسرا پوائنٹ یہ ہے کہ یہ بھی آج سارے ملک کو سوچنا چاہیے کہ ایک ایسے آدمی کو کیا ہمیں اجازت دینی چاہیے اتنے اہم فیصلوں کے لیے؟ بالکل نہیں دینی چاہیے. اور یہ جو بھی فیصلہ کرے گا اپنی ذات کے لیے کرے گا, پاکستان کے لیے نہیں کرے گا. اب میری تیسری بات, دیکھیں میں 26 سال سے پالیٹکس میں ہوں. 26 سال سے میں ایک چیز کہہ رہا ہوں کہ ہم دوستی سب سے کرنا چاہتے ہیں لیکن غلامی کسی کی نہیں کرنا چاہتے. یہ میں نے آج نہیں کہا, میرے 26 سال سے بیان پڑھ لیں کہ میں نے ہمیشہ یہ کہا ہے کہ پاکستان سب سے دوستی کرنا چاہتا ہے. ہم تو اگر کشمیر کا مسئلہ ہندوستان تیار ہو جائے حل کرنے کے لیے, ہاں ہم تو ہندوستان سے دوستی کرنا چاہتے ہیں. میں نے کوشش بھی کی شروع میں جب میں اقتدار میں آیا, لیکن غلامی کسی کی نہیں ہم کرنا چاہتے. میں نے آپ کو میرے بیانات پڑھ لیں, جب ہم نے امریکہ کی جنگ میں شامل ہوئے, وار آن ٹیرر میں, میرے سارے آپ بیانات پڑھ لیں. میں ہر جگہ کہتا رہا کہ یہ ہماری جنگ نہیں ہے, ہم اپنے لوگوں کو قربان کریں کسی اور کی جنگ میں. 20 سال میرے بیان پڑھ لیں, میں ایک ہی چیز کہتا رہا کہ ہم نے اپنے لوگوں کو اس لیے قربان کیا کیونکہ ہم آزاد نہیں ہیں, ہماری آزاد سوچ نہیں ہے, ہم غلامی کر رہے ہیں. ہماری جو فورن پالیسی ہے وہ پاکستان کے لوگوں کے مفادات کی حفاظت نہیں کرتی, وہ کسی اور کے فورن پالیسی کے مفادات کے لیے اپنے لوگوں کو قربان کرتی ہے. لیکن میں دشمنی تو کبھی بھی کسی سے نہیں چاہتا. کون عقل مند آدمی چاہتا ہے کہ لوگوں سے دشمنی ہو؟ ہم تو سب سے, ہم چین سے اچھے تعلقات چاہتے ہیں, ہم روس سے اچھے چاہتے ہیں, ہم امریکہ سے چاہتے ہیں, ہم سب سے چاہتے ہیں. غلامی کسی کی نہیں چاہتے. یہ کوئی میرا انٹرویو 26 سال میں بتا دے کہ میں نے اس کے علاوہ کوئی بات کی ہو. حیرت مجھے یہ ہے کہ یہاں ایک پروپیگنڈا سیل بیٹھا ہوا ہے اور وہ وہاں سے بیٹھ کے فیڈ کرتا ہے صحافیوں کو, جو ان کے پاکٹ صحافی ہیں, یعنی ان کے بغل بچے ہیں, ان کو باقاعدہ بتایا جاتا ہے. اور وہ جو بھی میں باہر انٹرویو دیتا ہوں اس میں سے چیزیں چنتے ہیں, پھر ان چیزوں کو اٹھاتے ہیں اور مطلب کچھ اور نکال دیتے ہیں. یہ بھی آج نوبت آنی تھی کہ 2 صحافی ان کو بیان دینا پڑا کہ ہمارے بیانوں کو غلط پیش کیا جا رہا ہے, یعنی میرے انٹرویو کو غلط پیش کیا جا رہا ہے. انہوں نے کہا ہے, اور وہ غلط اس لیے کر رہے ہیں کہ یہاں پورا پروپیگنڈا سیل بیٹھا ہوا ہے. وہ ساری کوشش کر رہے ہیں کہ کسی طرح یہ ثابت کریں کہ عمران خان نے کچھ کہا تھا تو کچھ اور ہو گیا. میں نے جو سائفر ہے نیشنل سیکورٹی کاؤنسل میں رکھا ہوا ہے, پارلیمنٹ میں رکھا ہے, صدر نے چیف جسٹس آف پاکستان کو بھجوایا ہے, کیبنٹ کے اندر رکھا ہے. جو اسد مجید جو ایمبیسڈر تھے واشنگٹن میں, جس کی ڈونلڈ لو سے بات ہوئی, انہوں نے شہباز شریف کے دور میں نیشنل سیکورٹی کاؤنسل میں بیٹھ کے کہا ہے سائفر کا کہ بالکل وہ جو میں کہہ رہا تھا وہ باتیں ڈونلڈ لو نے صحیح دھمکیاں دی اس کو کہ عمران خان کو ہٹاؤ. اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے, کیونکہ اس دوسری سیکورٹی کاؤنسل جو بیٹھی تھی شہباز شریف کے نیچے, اس نے بھی تائید کی ہے کہ ہاں انہوں نے غلط کیا ہے, انہوں نے مداخلت کی ہے. تو اس میں ایشو کیا رہ گیا؟ آگے بات اب جب کر رہے ہیں کہ ہم نے آگے چلنا ہے, تو آگے تو ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے تعلقات اچھے ہوں. میں تو ہمیشہ چاہتا ہوں کیونکہ جتنے ہمارے دنیا میں اچھے تعلقات ہوں گے اور دشمنیاں کم ہوں گی, ہم تجارت کریں گے اور ملک میں خوشحالی آئے گی. تو مقصد تو یہ ہے. تو یہ میں ابھی نہیں, میں 26 سال سے یہی بات کہہ رہا ہوں.